اب سنا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ادریس علیہ السلام جو ہے نا وہ بھی بحشت میں زندہ ہے اللہ وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ تو جا تو بعد میں بھی امتی بننے ہوں گا یہی نئی بات کہ تو جا میں بھی امتی بننے ہوں گا بتاؤ وہ نبی ہو کے امتیوں کی خواہش کری اور تم امتی تھے اور امتیوں سے نکل کے خوارج اور وہ چیز جس کے لیے بنی اسرائیل کے نبیوں نے خواہش کری وہ تم کو نصیب ہے اور دیدار کو ترستے رہے یہ ولی کہہ کے ہم دیدار کرتے ہیں ابو حنیفہ نے کہا کہ میں نے 99 مرتبہ اللہ کو دیکھا ابراہیم بن عوف فرماتے ہیں کہ میں نے 70 مرتبہ اللہ کو دیکھا سلطان صاحب فرماتے ہیں جب جی چوں اللہ کو دیکھ لوں اگر تم کو فضیلت ہے امتی کو فضیلت ہے امتی تب بنو گے تب تمہارے اندر نور ہے اب جب تمہارے اندر سے نور نکل گیا نا تو فرقوں میں بٹ گئے نا ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہو نا وہ جو نور ہے وہ نور تمہارے اندر عشق پیدا کرتا ہے نا اگر تمہارے اندر نور آ جائے تو تمہارے اندر عشق آ گیا نا اللہ کا اللہ کا عشق آ گیا علامہ اقبال فرماتے ہیں گارو عشق تو کفر بھی ہے مسلمانی اگر تو کچھ بھی ہے اگر تیرے اندر عشق ہے نا تو کفر بھی مسلمانی ہے نا آگے لکھتے ہیں پھر گر ہو نا تو مسلم بھی ہے کافر ہو زندہ تو اس کا ثبوت ہے نا مسلمان ایک دوسرے کو کافر زندگی کہہ رہے ہیں اب اس کے لیے یہ ہے کہ جن لوگوں کو ذکر کی اجازت لینی ہوگی نا تھوڑا سا ترسائیں گے ان کو وہاں آنا پڑے گا تیرا شاہی میرا شاہی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله سمع الله ربنا لك الحمد الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله ربنا لك الحمد الله
يا رسول الله.